55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। महफिल अदारा नसरी अदब की माहाना की नशिस्त में आप तमाम का इस्तकबाल है। तो 209वीं नशिस्त में हम यहाँ पर मौजूद हैं। जैसा कि आप तमाम ही हाज़रीन जानते हैं कि हमारी ये माहाना की नशिस्त हर महीने के आखिरी शनिचर में मुनाजित करते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये बताने में बड़ा फख्र भी महसूस हो रहा है, खुशी भी महसूस हो रही है, बड़ी दिली मुसर्रत और दिली खैर मकदम भी हम कर रहे हैं आप तमाम का कि 20 साल अक्टूबर वहाँ पर लिखा हुआ है सिंस 2003 से लेकर ये लगातार 3 अक्टूबर को इसका वजूद हुआ था अदारे नसरी अदब का। और आज जो है 28 अक्टूबर को हम यहाँ पर माहाना नशिस्त का आगाज़ करने जा रहे हैं, जिसका नंबर है 200। आइए तिलावत कलाम इलाही से आज की इस नशिस्त का बाकायदा आगाज़ करना चाहूँगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तिलावत कलाम पाक से हम हमारी अपनी रिवायत की पासदारी करते रहे हैं और आज की ये नशिस्त भी अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत कलाम पाक से आज की नशिस्त का बाकायदा आगाज़ हुआ। अखबारात के ज़रिए से, सोशल मीडिया के ज़राए से आप बखूबी इस बात को जानते हैं कि आज की ये नशिस्त की सदारत शहर अजीज़ मालेगांव के मशहूर मारूफ अफसाना निगार और न सिर्फ मालेगांव बल्कि बैरून शहर में खानदेश साइड के जो जलगांव हैं और दीगर इलाके हैं, उसके अलावा इस तरफ मुंबई साइड में ले लीजिए तो ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब ये कोई गैर मारूफ नाम नहीं। ब्लैक एंड वाइट के हवाले से आप जाने जाते हैं, आपकी एक शनाख्त है और बेहतरीन अफसाना निगार हैं, बेहतरीन मुबस्सिर हैं। आज हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि आज हमारी इस नशिस्त की वो सदारत कर रहे हैं। मैं इस बात का ऐलान भी करता हूँ और साथ ही साथ उनसे इजाज़त तलब करता हूँ कि वो नशिस्त की कार्रवाई को आगे बढ़ाने के लिए शुक्रिया। जैसा कि हाज़रीन हमारी अपनी ये भी रिवायत रही है कि हमारे जो कलमकारान नशिस्त हुआ करते हैं उनका एक मुख्तसर सा तारुफ पेश करते हैं। जैसा कि सदर मोहतरम का तारुफ आपने समाप्त किया, आइए कलमकारान में मैं आपको बतलाता चलूँ कि मोहतरम अब्दुल मजीद मास्टर साहब कोई भी तारुफ की ज़रूरत नहीं, आप तमाम बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। लेकिन इस वीडियो के ज़रिए से जो नाजरीन देख रहे हैं इस नशिस्त को, तो उनको भी मैं बतलाता चलूँ कि आप जो है बच्चों के अदब पर जो है अपनी कलम को रवा रखे हुए हैं और बच्चों की मुनफरिद कहानियाँ जो है आपके कलम से वजूद में आती है
اور آپ اسے ایک طویل عرصے سے ادارہ نثری ادب میں بچوں کی کہانیاں پیش کر رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا نام جو ہے محترم ڈاکٹر اقبال برقی صاحب کا نام ہے۔ یہ نام بھی میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف مالیگاؤں شہر، نہ صرف ریاست مہاراشٹر، ضلع ناسک کچھ جانے دیجیے، ریاست مہاراشٹر کی بات کرتا ہوں، اور بلکہ میں یہاں تک کہوں گا کہ ملک و بیرون ملک میں بھی جو ہے آپ جانے جاتے ہیں، اور آپ کی کہانیاں جو ہے وہ سبق آموز ہوا کرتی ہیں۔ آپ کے قلم سے وجود میں آنے والی جو کہانیاں ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ سن سکتے ہیں، آپ ان کی جو کتابیں چھپی ہوئی ہیں، شائع کی ہوئی کتابیں ہیں، آپ ان سے مطالعے میں لا کر آپ ان کے قلم کا جو ایک طرز ہے اسے آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ کیا منفرد طرز ہے اور کیا سبق آموز جو ہے ان کی کہانیاں ہوا کرتی ہے۔ ادارہ نثری ادب کے آپ نائب صدر ہیں، اور بنیاد سے ہی آپ تسلسل کے ساتھ جو ہے اس نشست میں اپنی تخلیقات جو ہے وہ پیش کرتے رہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے جو تیسرے قلمکار ہیں محترم ڈاکٹر مختار انصاری صاحب، دیکھا جائے تو آپ جو ہے ایک طویل عرصے تک جو ہے طب کے شعبے سے وابستہ رہے، ہیلتھ آفیسر کی پوسٹ پر رہے، اور مختلف دیہاتی علاقوں میں غیر اردو دان طبقے سے آپ کا واسطہ رہا، لیکن جس وقت آپ سبکدوش ہوئے، حالانکہ اس سے پہلے بھی آپ اردو زبان و ادب سے جڑے رہے، لیکن منظر عام پر آنے کا جو ان کا معاملہ رہا وہ سبکدوشی کے بعد رہا، اور اس کے بعد سے تسلسل کے ساتھ جو ہے آپ کے قلم سے جو ہے وہ افسانے وجود میں آ رہے ہیں، اور بہت طویل تعارف ہو جائے گا۔ میں اگر تعارف پیش کرنا چاہوں تو ڈاکٹر مختار انصاری صاحب کا قلم بھی جو ہے وہ بہت ہی رواں ہے، اور بہترین افسانے جو ہے آپ کی قلم سے جو ہے منظر عام پر آ رہے ہیں، اور ادارہ نثری ادب کی نشستوں میں گاہے گاہے آپ اپنے افسانوں کو پیش کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ صادق اسد صاحب بھی مالیگاؤں شہر کا ایک معروف نام ہے افسانہ نگاری کی فیلڈ میں۔ جو ہے آپ کا جو ایک اسلوب ہے اور جو ایک پیشکش کا جو ایک انداز ہے وہ انتہائی جداگانہ ہے، انتہائی منفرد ہے، اور آپ بہت حساس طرز کے افسانے جو ہے وہ پیش کرتے ہیں، اور بہت ہی اچھا محسوس ہوتا ہے جس وقت آپ افسانہ پیش کیا کرتے ہیں۔ ہماری تو دلی خواہش ہے، مطلب ان کو جب ہم سنتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ پڑھتے چلے جائیں اور ہم سنتے چلے جائیں۔ بہرحال آج بھی یقیناً وہ کوئی نہ کوئی افسانہ یہاں پر پیش کریں گے۔ اس طرح سے ایک مختصر سا تعارف میں نے یہاں پر پیش کرنے کی کوشش کی ہے، حالانکہ یہ وہ قلمکاران ہیں جن کے تعارف میں جو ہے ہم کئی گھنٹے جو ہے بول سکتے ہیں، اور سننے والوں کو بوریت بھی محسوس نہیں ہوگی، اس طرح سے بول سکتے ہیں۔ بہرحال مسعود رمضان صاحب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں بہت ان کو محترم مانتا ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ ہمارے اسٹیج پر جلوہ افروز جو شخصیات ہیں، آئیے ایک مختصر سا بتائیں۔ صادق اسد صاحب کا نام جو ہے افسانہ نگاری میں بہت معروف ہو چکا ہے، اور ماشاءاللہ آپ نہرو سینٹر میں بھی مالیگاؤں کی نمائندگی کرتے ہوئے جو ہے افسانہ پیش کر چکے ہیں۔ یہ اس میں اضافہ میں نے کر دیا۔ ہمارے اسٹیج پر موجود جو شخصیات جلوہ افروز ہیں، ان میں اگر میں اس طرف سے ہی اگر تعارف کرنا چاہوں تو ابھی تشریف لائے ہماری نشست میں محترم جاوید انصاری صاحب، آکاش وانی جلگاؤں سے آپ کا ایک عرصے تک تعلق رہا، اور ابھی بھی تعلق قائم ہے۔ گاہے گاہے آپ جلگاؤں تشریف لے جایا کرتے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو بہت بخوبی نبھایا کرتے تھے اور ابھی بھی نبھا رہے ہیں، اور ماشاءاللہ صرف وہیں تک محدود نہیں ہے، آپ ادارہ نثری ادب میں اپنی ساری مصروفیات کو ترک کر کے آتے ہیں۔ ہمارے لیے یعنی بڑی خوشی اور مسرت کا مقام ہے کہ ایک بڑی شخصیت جو ہے وہ ہمارے اپنے اس نشست میں جو ہے اپنے پورے وقت کو یہاں پر صرف کر رہی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ان کے بازو میں تشریف رکھنے والی شخصیت محترم عتیق شاہوان صاحب ہیں، ادارہ نثری ادب کے صدر ہیں، اور بہت ہی احسن طریقے سے اپنی ذمہ داریوں کو وہ نبھا رہے ہیں۔ اور حال ہی میں آپ کو بتلانا چلوں، حالانکہ یہ مرحلہ بعد کا تھا، لیکن یہاں سامنے آپ ایک میمنٹو نظر آ رہا ہے آپ کو، محب اردو ایوارڈ آپ کو تفویض کیا گیا، اور آپ کا کہنا ہے کہ یہ ادارے کو تفویض کیا گیا، اور بالکل یہ ایک دم کھلے دل سے اعتراف کر رہے ہیں کہ ادارہ نثری ادب کی 20 سالہ جو خدمات رہی ہیں، اسی کے اعتراف میں مالیگاؤں شہر کی ایک دوسری انجمن جو ہے انجمن ترقی اردو ہند شاخ مالیگاؤں، اس کے صدر اور اراکین نے سب جوڑ کر بیٹھا، اور انہوں نے مالیگاؤں شہر میں اس طرح سے اردو زبان و ادب کی خدمت کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کے ضمن میں جو ہے اس طرح سے شال اور میمنٹو تفویض کر کے اور ستائشی کلمات ادا کر کے جو ہے ان کے حوصلوں کو جلا بخشی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ نشستیں جو ہے وہ 209 نمبر جو ہے یہ عدد جو ہے وہ پار کر رہی ہے آج۔
बड़ी खुशी और मुसरत का मकाम है। उनके बाजू में तशरीफ रखने वाली शख्सियत ताहिर अंजुम सिद्दीकी साहब, मैंने आपको मुतारिफ करवाया, आज की सदारत फरमा रहे हैं इस नशिस्त की, और डॉक्टर इकबाल बर्की साहब। इस तरह से ये एक अंजुमन है जिसमें जो है लोग अपने कलम की जौलानियाँ जो है बिखेरा करते हैं और सुनने वाले हाजरीन भी जो है फिर उस पर बर्जस्ता तबसरा करते हैं। ये अदारे नस्री अदब की एक खासियत रही है कि इस पर हर तख्लीकात के बाद जो है वो तनकीद और तबसरे की खुली इजाज़त होती है और इसमें किसी को कोई आर भी महसूस नहीं होती और खुले दिल से लोग अपनी खामियों को भी जानते हैं, खूबियों से भी रुशनास होते हैं। इस तरह से उर्दू ज़बान व अदब की एक बेहतरीन खिदमत का काम जो है अदारा नस्री अदब की जानिब से जारी व सारी है। और आइए, ये एक मुख्तसर सा तारुफ था, इब्तदाइया था। अब हम डायरेक्ट नशिस्त का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं सबसे पहले मोहतरम अब्दुल मजीद मास्टर साहब को मदऊ करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और अपनी तकलीफ पेश करें। हाँ, बचपन 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।